वालेकुम, सत श्री अकाल। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे, खुश होंगे दोस्तों। जहाँ रहें खुश रहें, माँ बाप का ख्याल करें क्योंकि माँ बाप है तो सभी मुझे। दोस्तों आज दोबारा से नेक्स्ट संडे भी ये दोनों मौजूद हैं हमारे साथ और देखते हैं कि ये एक और वीडियो का रिएक्शन देते हैं और इस पर बात करते हैं। पहली वीडियो, इससे पहले जो एक वीडियो देखी वो तो बहुत ज़्यादा एक हमारी सोच ही चेंज हो गई। जी बिल्कुल, मेरी भी सोच जो मैंने फर्स्ट टाइम देखी थी तो वाकई बहुत कुछ सोचने में मजबूर हो गया था। और मुझे ऐसा लगता है कि इस तरह की वीडियो देखने से मैं अपनी ज़िंदगी में अपने बारे में बताता हूँ, अक्सर वीडियो में भी जिक्र करते रहता हूँ कि बहुत ज़्यादा ज़हनी तौर पे ग्रोथ हुई है मेरी। यानी बहुत सारी दुनियादारी, ज़िंदगी, अच्छा बुरा, बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली है। तो इस वीडियो से देखते हैं क्या सीखने को मिलता है। और वीडियो का टाइटल क्या है ज़ीशान भैया? हाँ दिखाओ है। पाकिस्तान बॉय विद एन इंडिया हेड, हार्ट, दिल। तो प्ले करें वीडियो को। दो 2006 की बात है कि लाहौर पाकिस्तान में एक बच्चा पैदा हुआ और वो बच्चा जब 6-7 माह का हुआ तो वो बहुत बीमार होने लग गया। फिर उसके वालिदैन उसको एक लाहौर के बड़े अस्पताल में लेके गए तो वहाँ जाके उसकी तशख़ीस हुई कि इस बच्चे को एक दिल का मर्ज़ है पैदाइशी, जिसे DORV कहा जाता है। तो इसका जो हतमी इलाज है वो यहाँ नहीं होता, उसके लिए आपको बाहर के मुल्क जाना पड़ेगा। तो और फ़ौरन 15-20 दिनों में जाना पड़ेगा। तो बच्चे के वालिदैन ने कहा कि हम फ़ौरन तो नहीं जा सकते, हमें आप कुछ करें, अभी हम एकदम अफोर्ड नहीं कर सकते। तो उन्होंने कहा हम इसका इनिशियल प्रोसीजर जिसे BT शंट कहते हैं, जो आपकी सर्कुलेशन दिल की बेहतर करने के लिए हम ये एक ट्यूब डाल देते हैं, तो फिर देखते हैं आगे क्या करना है। जब BT शंट उन्होंने प्रोसीजर करवाया, उसके 4-5 महीने बाद वो ट्यूब जो डाली हुई थी वो चोक कर गई। अब बच्चे की तबीयत दोबारा ख़राब होने लगी। तो अब उन्होंने कहा कि बाकी जो प्रोसीजर है, जो हतमी इलाज है, वो हम यहाँ नहीं कर सकते, वो अब फ़लाने कुछ पाकिस्तान के अस्पताल हैं वहाँ से पता करें। तो जब उन्होंने वहाँ से पता किया, जो कराची का एक बहुत बड़ा अस्पताल था, तो उन्होंने बताया 2006 की बात है कि इसका जो हतमी इलाज होगा उसके लिए हमें सर्जन्स बाहर से बुलाने पड़ेंगे और लागत होगी पाकिस्तानी 1 करोड़ रुपया। फिर उन्होंने एक और लाहौर के बड़े अस्पताल से पता किया तो उन्होंने कहा लागत होगी 1.5 करोड़ पाकिस्तानी रुपये। फिर एक और बहुत ही अच्छे प्रोफेसर थे लाहौर के जो इनके साथ बहुत कोऑपरेट कर रहे थे, उन्होंने इनको, बच्चे के वालिदैन को, वालिद को इंडिया के कुछ अस्पतालों का नंबर दिया और डॉक्टर्स का। उन्होंने कहा आप इनसे रजू करें, जिनमें से एक दिल्ली के फोर्टिस हॉस्पिटल के डॉक्टर राजेश शर्मा जो कि पीड्स कार्डियक सर्जन, उनसे बच्चे के वालिद ने रब्ता किया। तो उन्होंने बताया कि बच्चे का हतमी इलाज यहाँ हो सकता है, हम कर सकते हैं कोशिश, और टोटल लागत होगी इंडियन 10 लाख रुपए। तो फिर इन्होंने वीज़ा लगवाया, ये अपनी फैमिली के साथ गए। बच्चे का मेडिकल वीज़ा था, साथ 3 और लोग थे, उनका एज एन अटेंडेंट वीज़ा लगा। ये सारे 4 लोग बस से रवाना होकर वाघा बॉर्डर क्रॉस करके न्यू दिल्ली पहुँचे। रात के 10 बजे पहुँचे। मेरी वाली से डायरेक्ट बात हो रही थी और उनके ज़बानी मैं बात आपको बता रहा हूँ क्योंकि ऐसे बड़ा तूफ़ान था, बारिश हो रही थी, रात के 10 बजे हुए थे। हम पहुंचे, हम अस्पताल में थे। तो उस वक्त जो डॉक्टर राजेश शर्मा थे वो राउंड कर रहे थे और मैं और मेरी वाइफ खड़े हुए थे। और अब हम सोच रहे थे कि एक हिंदू डॉक्टर है, हिंदू डॉक्टर आने लगा है, तो अब इसको क्या कहें, इसको नमस्ते कहें या हाय कहें, नमस्ते कहें या हाय कहते। हम ये सोच रहे थे क्या करें। इतनी देर में वो डॉक्टर आए और डॉक्टर ने आके उन्हें कहा अस्सलाम वालेकुम, जिसके जवाब में इन लोगों ने कहा वालेकुम सलाम। फिर डॉक्टर ने उन्हें अपना नंबर दिया और कहा कि आपके जहन में कोई भी सवालात हों, रात के 2 बजे हो, 3 बजे हो, आपने मुझे कॉल कर देनी, आपने झिझकना नहीं है। और फिर कुछ इनिशियल प्रीरेक्विजिट्स पूरे करके 3-4 दिन जब ऑपरेशन होने लगा, पहले बैठ के उन्होंने उन्हें समझाया कि ऑपरेशन में हम क्या करेंगे। ठीक है, जो एक बड़ी शरेआन है जो राइट वेंट्रिकल में चलेगी है, जो दिल का निचला दाएं जानिब का चैम्बर है, उससे वहाँ नहीं होना था, तो हम उसी को ठीक करने की कोशिश करें, सर्कुलेशन बेहतर बनाने की कोशिश करें। तो उन्होंने सारा उनके वालिद को समझाया। फिर जब ऑपरेशन होने लगा, उससे 1 रात पहले दोबारा कॉल आई कि आप फ़ौरन मिलें। जो वालिद साहब थे उनके बच्चे के, वो बहुत ही परेशान हो गए। उन्होंने कहा ऐसा क्या माजरा हो गया। जब वो पहुँचे वहाँ पे तो डॉक्टर राजेश शर्मा ने दोबारा सारा एक ड्राइंग बना के समझा रहे थे। दोबारा बैठे और उन्होंने कहा कि हम पहले ऐसे करने लगे थे, मगर ये एंजियोग्राफी और बाकी रिपोर्ट्स देख के हमें पता चला कि कुछ होल्स और भी हैं, तो अब हम ऐसे करेंगे। और ये हम आपको बताना चाह रहे थे कि हमारा ये सारा प्रोसीजर होगा। कि वो बता रहे एक बात कि हम आपके बच्चे के साथ क्या करने लगे हैं, जिसपे
جو والد صاحب تھے ان کے بچے کے, وہ کہتے ٹھیک ہے بالکل آپ بہتر سمجھتے ہیں, آپ جیسے بہتر سمجھتے ہیں آپ کریں. اب جب بچے کا آپریشن ہو گیا, وہ آئی سی یو میں ایڈمٹڈ ہے, آلموسٹ 1 سال کا تھا. ٹوٹل 10 دن کا پیکیج تھا جس میں انہوں نے کہا تھا 10 لاکھ روپے لیے جائیں گے انڈین, 10 لاکھ روپے. تو اب وہ جو ڈاکٹر تھے وہ جب ہاسپٹل سے پارکنگ میں جایا کرتے تھے, وہاں پہ رستے میں یہ جو والد صاحب تھے بچے کے, وہ کھڑے ہو جایا کرتے تھے کہ میں نے رستے میں پکڑ کے پوچھوں کہ اب کیا حالات ہیں, کیا حالات ہیں, کیونکہ آئی سی یو میں وہ صرف صبح 1 منٹ اور رات کے 1 منٹ, صبح ماں صبح باپ, صرف اتنا جانے دیتے. تو وہ روزانہ 7ویں 8ویں 9ویں ہر دن وہ ادھر پارکنگ کے درمیان کھڑے ہو جاتے کہ میں ڈاکٹر کو گاڑی میں پہنچنے سے پہلے جب وہ اپنی ڈیوٹی سے باہر جا رہے ہیں میں پوچھوں کیا چل رہا ہے. تو وہ روزانہ ادھر کھڑے ہو کے ان سے سوالات کرتے تھے. تو ایک دن بچے کے والد صاحب وہاں اس پارکنگ اسپاٹ میں پہنچنے پہ لیٹ ہو گئے. تو جب وہ لیٹ پہنچے, لیٹ سے وہ 9 بجے پہنچتے, وہ 9:10 میں پہنچے, تو انہوں نے دیکھا وہ ڈاکٹر راجیش وہاں کھڑے ہوئے ہیں. تو ڈاکٹر راجیش نے جب اس بچے کے والد صاحب کو دیکھا تو انہوں نے کہا کہ میں آپ ہی کا انتظار کر رہا تھا کہ آج آپ یہاں آئے نہیں, آپ شاید لیٹ ہو گئے ہوں گے, تو اگر آپ نے کچھ پوچھنا ہے تو میرے سے پوچھ لیں. تو خیر بچے کا 10 دن کا پیکیج تھا, مگر بچے کو ہوش نہیں آ رہا تھا, ہوش نہیں آ رہا. 10 سے 20 دن ہو گئے, 20 سے 25 دن ہو گئے, ان کا ویزا 60 دن کا لگا ہوا تھا. اور اب جو ان کا انیشیل پیکیج تھا 10 لاکھ کا, وہ بھی ڈبل ہونے لگ گیا, اور بچے کے والد کے پاس اتنے فنڈز نہیں تھے کہ وہ افورڈ کر سکیں. جس پہ وہ جھجکتے ڈاکٹر راجیش شرما کے پاس گئے کہ انہوں نے ان سے التجا کی کہ ہمارے پاس اتنا بجٹ نہیں ہے, ہمیں 10 لاکھ بتایا گیا تھا, تو یہ تو اوپر لگی جا رہا ہے, تو کیا کریں. آگے سے ڈاکٹر راجیش شرما نے وہ بل پکڑا اور 10 لاکھ کے اوپر جو انیشیل پرائیویٹ میڈیکیشنز چل رہی تھی, جو سب کچھ چل رہا تھا, وہ انہوں نے دیکھا اور اس پہ انہوں نے لائن لگا دی. انہوں نے کہا آپ سے کمٹمنٹ ہماری صرف 10 لاکھ کی ہوئی تھی, آپ نے صرف 10 لاکھ دینے, اوپر والا 1 پیسہ بھی آپ نے نہیں دینا. اب 10 دن سے اوپر چلے گئے, 15 دن ہو گئے, 16واں 17واں 18واں دن ہو گیا, بچے کو ہوش نہیں آ رہا, بچے کو ہوش نہیں آ رہا. پھر انہوں نے 19ویں دن کال کی اسپیکر میں کہ فلانے بچے کے والدین آئیں. تو یہ لوگ بہت ڈرے گئے کہ ایسا کیا ہو گیا. تو جب بچے کے والد صاحب آئی سی یو گئے تو انہوں نے دیکھا کہ بچے کو ایز پر والد صاحب کے زبانی ٹوٹل 34 ڈرپس لگی ہوئی تھیں. اور پھر وہاں ڈاکٹر نے بچے کے والد صاحب سے کہا کہ آپ کا جو بچہ ہے اس کو ہمیں یہ لگتا ہے کہ سینسز کھو چکا ہے, اس کو نہیں آ رہی ہوش, جسے ان ادر ویز اکثر کہتے ہیں کہ برین ڈیتھ ہو چکی ہے. تو اب ہم ڈرپس آہستہ آہستہ کم کرنے لگے. ہم آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ اب ہم کم کرنے لگ جائیں, ہم اس کو آہستہ آہستہ وینٹیلیٹر سے اتارنے لگ جائیں. جس کے آگے بچے کے والد صاحب نے دوبارہ کہا کہ جیسا آپ لوگ بہتر سمجھتے ہیں آپ ایسا کریں. تو وہ چلے گئے. پھر اس سے اگلے دن دوبارہ اسپیکر میں اناؤنسمنٹ ہوئی کہ فلانا بچہ جو اس کے والدین دونوں آئے آئی سی یو میں. تو جب وہ اندر پہنچے تو وہاں جو ڈاکٹرز کی ٹیم کھڑی ہوئی تھی, بچہ تھا, تو انہوں نے کہا ماں کو بچے کی کہ آپ نے بچے کو آوازیں دینی ہیں, اور 9 ڈرپس ہی لگی تھی, اب کم ہو گئی تھی ایز پر والد صاحب کی زبانی. ماں آوازیں دیتی رہی بچے کو, بلاتی رہی, اس کے نام سے بلاتی رہی. تو پھر والد صاحب نے تو نوٹ نہیں کیا, مگر ماں نے کیا کہ بچے کی آنکھ تھوڑی سی ہلی, اور ماں نے کہا کہ اس کی آنکھ ہلی ہے. ڈاکٹرز نے آگے سے ماں سے پوچھا کہ آپ کو لگا ہے کہ ہلی ہے, تو ماں نے کہا اس کی آنکھ ہلی ہے, تھوڑی سی ہلی ہے. جب ڈاکٹرز نے کہا ٹھیک ہے آپ لوگ اب باہر چل جائیں. پھر معمول کے مطابق اگلے دن دوبارہ 1 منٹ کے لیے آئی سی یو میں جب وہ گئے تو انہوں نے دیکھا کہ 9 کی بجائے اب دوبارہ 34 ڈرپس لگی ہوئی تھی. دوبارہ ہمت کی جا رہی تھی کہ بچے کو اٹھانا ہے. پھر 39th ڈے میں جا کے اس بچے کو ہوش آ گیا, اور پھر 10 دن بعد اس بچے کو ڈسچارج کر دیا گیا, اور وہ لوگ پاکستان واپس آ گئے صرف اتنے ہی پیسے دے کے جتنا ان کو کہا گیا تھا. تو یہ جو ہم سب کانٹیننٹ میں ہم لوگ بٹے ہوئے ہیں, میں جو یہاں کتابیں پڑھتا ہوں پاکستان میں, اس میں 1965 کی جنگ میں جیتا ہوں, آپ جو پڑھتے ہوں گے اس میں آپ جیتے ہوں گے. 1971 میں پڑھتا ہوں, میں جیتا ہوں گا, آپ کی کتابوں میں آپ جیتے ہوں گے. اور ہم اتفاق نہیں کرتے اس بات پہ کہ جنگ کون جیتا, کیونکہ ہر کوئی اپنی کتابوں میں جیتا ہوا ہے. مگر ہم ایک بات پہ اتفاق ضرور کر سکتے ہیں کہ جو 2006 میں جنگ ہوئی اس بچے کی جان بچانے کے لیے, اس میں انسانیت جیت گئی. آج وہ بچہ 16 سال کا ہے, اور اس بچے کے والد صاحب ابھی بھی ڈاکٹر راجیش شرما کو کال کر لیتے ہیں, اور ڈاکٹر راجیش شرما کال بند کر دیتے ہیں, اور کال بند کر کے کال بیک کرتے ہیں,
اور کال بیک کر کے ابھی بھی ان کو گائیڈ کرتے ہیں. جس پہ بچے کے والد صاحب نے کہا کہ یار علی مجھے سمجھ نہیں لگی کہ ڈاکٹر ہے یا فرشتہ ہے. کیا ہے یار یہ کیسے ڈاکٹر سے آپ لوگوں سے. جناب میں نے تو یہ ویڈیو دیکھی تھی اور آج کافی عرصے بعد کافی مہینوں بعد دیکھی ہے تو دوبارہ سے میرے لیے تو بالکل ایک نئی ویڈیو لگ رہی ہے مجھے. اور واقعی مطلب ہے کہ بہت ساری اس کے بعد میں نے اس ویڈیو کے بعد میں آپ کو تھوڑا بتاتا چلوں یہ ایک ویڈیو نہیں ہے ایسی اتنی ویڈیوز ہے کیونکہ انڈیا ہم سے میڈیکل کے حوالے سے 100 گنا آگے ہے. بہت آگے جا رہا ہے. ٹھیک ہے نا میڈیکل کے حوالے سے آپ دیکھیں یہیں سے اندازہ لگا لیں 1 کروڑ اور 1.5 کروڑ کا جو آپریشن ہو رہا ہے وہ 10 لاکھ میں ہو گیا. 10 لاکھ میں. پہلی چیز تو یہ ہو گئی. دوسری چیز یہ ہو گئی کہ یہ ایک ویڈیو نہیں ہے ایسی بے شمار ویڈیوز ہیں جس میں اسی چیز کا ذکر کیا گیا ہے کہ انہوں نے پاکستانی لوگوں کا مسلم اور ہندو کچھ بھی نہیں دیکھا علاج کیا جان بچائی. یہ ایک ویڈیو نہیں مطلب کہ ایک کوئی اسپیشل کیس نہیں ہے جو یار نکل کے سامنے آ گیا. انسانیت انہوں نے اس ویڈیو کے بارے میں آپ پہلے کیا کہتی ہیں؟ میں تو یہی کہوں گی جیسے پاکستان کے ہاسپٹلز ہیں انڈیا کے ہاسپٹلز ہیں جیسے پاکستان کے ہاسپٹلز ہیں بہت حد تک صرف یہاں پہ ایک واحد ایسا ہاسپٹل ہے جنہ. اب تو جنہ میں بھی پیسوں کے علاوہ علاج نہیں ہو رہا. لمبی لائنیں لگ رہی ہیں جہاں پہ فری ہے وہاں پہ لمبی لائنیں لگ رہی ہیں. کتنا بھی سیریس کیس ہو کیوں نہ ہو جائے لائن لگے گی تو الٹرا ساؤنڈ ہوگا لائن لگے گی تو سارے ٹیسٹ ہوں گے. کچھ بھی پرابلم ہو کتنی ایمرجنسی بھی کیوں نہ ہو دھکے خواری بہت. اور جہاں پیسہ ہے وہاں پہ پیسے دے کے بس فوراً آگے چلا جاتا ہے انسان. لیکن پیسہ کھلانا ہے. پیسہ دیا تو آپ کا فوراً نمبر آ جائے گا. پیسہ نہیں دیا تو سارا دن لائن میرا کوئی نمبر نہیں آتا. ٹائم پورا ہاں بھائی ٹائم پورا ہو گیا لنچ بریک ہو گیا. ہمارے گورنمنٹ ہاسپٹل تو ہیں لیکن یہ کہ بہت بری حالت ہے. بہت بری حالت ہے. پرائیویٹ میں تو غریب بندہ جا نہیں سکتا. افورڈ ہی نہیں کر سکتا نا. 95% ہمارے ملک میں غریب لوگ ہیں. جو بڑے ہمارے یہاں اچھے ہاسپٹل ہیں وہ 5% لوگوں کے لیے ہیں. تو وہاں پہ 80-90% لوگ کہاں جائیں. وہ دھکے کھا رہے ہوتے ہیں سول ہاسپٹل میں جنا ہاسپٹل میں. اچھا دوسری چیز یہ ہے کہ چلو ٹھیک ہے پرائیویٹ میں بھی اگر جا رہے ہیں یا گورنمنٹ میں بھی ہم جا رہے ہیں وہاں پر انسانیت کا کیا احساس ہے یعنی کہ ایک انسان کو انسان سمجھ کے ٹریٹ کیا جاتا ہے. ایک دوست بالکل بھی نہیں. کچھ دنوں پہلے ایک دوست تھے ہمارے وہ کسی ہاسپٹل گئے تھے ایمرجنسی میں تو باقاعدہ وہاں ان کا پھڈا ہو گیا کیونکہ وہ لوگ صحیح طریقے سے ٹریٹ نہیں کر رہے تھے تو وہ وہاں اٹھا کے لیاقت نیشنل لے گئے تھے. تو کہہ رہے تھے کہ وہ نرسیں ورسیں وہاں ایسے بیہیو کر رہی ہیں جیسے وہاں کی مالکن ہیں وہ. آپ اپنے مریض کو لے جاؤ یہاں سے نکلو یہاں سے مطلب بدتمیزی ہو گئی لڑائی جھگڑا ہو گیا. لیکن وہاں دیکھیں یار ان ڈاکٹرز کا رویہ دیکھیں یار. ابھی جیسے دیکھو اس ویڈیو میں ایک چیز دکھائی گئی 1 کروڑ پھر 1.5 کروڑ پھر 2 کروڑ اس میں دکھا رہے ہیں کہ بھائی یہ پیسہ اتنا لیتے ہیں اور بچے کی سانس کا ایشو ہے یا دل کا ایشو آ رہا ہے بال بند ہے تو اس کے اوپر ہوا ہے. اور انہوں نے کیا بولا کہ بھائی یہاں پہ اس کنٹری چلے جاؤ. اب اس کنٹری کے اوپر بات کرتے ہیں کہ آف کنٹری جاتے ہیں یہ صرف غریب بندہ تو جا نہیں سکتا. وہ بیچارہ اگر ایک وقت کی روٹی نہیں کھا سکتا تو وہ 10 کروڑ 1.5 کروڑ کہاں جائے گا. اگر اتنا ہو تو وہ یہاں کا جو اچھے سے اچھا ہاسپٹل میں علاج نہیں کروا سکتا. صرف یہاں پاکستان میں پیسہ چھیننے کی بات ہے کہ بس پیسہ نکالو بس عوام مرتی ہے ہمارے پہ پیسہ آنا چاہیے. لیکن کافی جگہ ایسی ہے جہاں پہ پیسہ دے کے بھی جان نہیں بچ سکتی. بچاتے ہی نہیں ہیں. بچانے کی کوشش کریں تو جان بچے نا. مسئلہ پتہ ہے کیا ہے مسئلہ یہ کہ جب ہم اس کو بزنس سمجھیں گے نا یہ ڈاکٹری والا پیشہ جو ہے یہ یوں سمجھ لو کہ بزنس ہے. نہیں ہم نے سمجھ لیا ہے لیکن یہ ایک طرح سے اللہ پاک نے ایک ڈاکٹر جب بنتا ہے تو سمجھو اللہ پاک نے اس کو لوگوں کی جان بچانے کے لیے ان کا علاج کرنے کے لیے چنا ہوتا ہے. جی بالکل. یعنی اس کے اوپر بڑی ذمہ داریاں ہو جاتی ہیں. ہم آنکھیں بند کر کے ڈاکٹر پہ بھروسہ کرتے ہیں. پھر ڈاکٹر کیا کرتے ہیں ہمارے بھروسے کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں. ایک چیز 10 روپے کی تو 100 روپے کی لینی پڑ رہی ہے ہمیں وہ پھر یہ اتنا علاج لمبا ہو جاتا ہے. تو مطلب ہمارے یہاں پہ ان شارٹ کے بےایمانی ہے. ہمارے یہاں پہ احساس نہیں ہے. آپ نے وہ والی بات نوٹ کی تھی پارکنگ والی. ہاں کیا تھا وہ پارکنگ پہ جاتا ہے وہ تو انہوں نے جو اپنا ان کا والد صاحب ہوتے ہیں تو پارکنگ میں کھڑے ہو جاتے ہیں اور 10 منٹ ہوتا ہے لیکن ڈاکٹر اس کا احساس کرے کیونکہ وہ بھی رزلٹ ہوتا ہے وہ بھی انسان ہے. انہوں نے انسان کو انسان سمجھا. اچھا ایک اور میں بات نہ کہ مسلمان. اور جس کا بچہ ہوتا ہے وہ بندہ ٹینشن میں ہوتا ہے. وہ بندہ 10 سوال کر رہا ہوتا ہے تو ڈاکٹر تو ہوتے ہیں ان کے سامنے 10 پیشنٹ ہوتے ہیں تو وہ چڑچڑے ہو جاتے ہیں. میں نے نوٹ کیا کہ ڈاکٹر یار ہو جائے گا نا یار کیوں تنگ کر رہے ہو یار میں نے کہہ دیا بس دوائی لے رہا ہوں نا. پیشنٹ وغیرہ بھی ہوتا ہے تو وہ اگر مر چکا ہوتا ہے تو بعد میں پیسہ لینے کے بعد میں کہتے ہیں ہاں بھائی بل بن گیا ہے وہ تو انتقال کر گیا وہ اس چیز پہ. تو آپ اگر اتنا ہے کہ آپ دوسرے ہاسپٹل لے جاؤ دوسرے تیسرے لے جاؤ
अच्छा हॉस्पिटल बने क्यों हैं? मरीजों का इलाज करने के लिए। डॉक्टर अगर 60 लाख 70 लाख देकर बने हैं तो उससे ज़्यादा कमा रहे हैं, आवाम का खून नचोड़ के कर रहे हैं। लेकिन एक पेशेंट आता है कि भाई यहाँ पे अगर दिल का मरीज़ है या ऑक्सीजन है या कैंसर है, वो कहते हैं इस हॉस्पिटल में दूसरे आगा खान में चले जाओ, आगा खान वाले कहते हैं लियाकत में चले जाओ, लियाकत वाले कहते हैं जिन्ना चले जाओ। ये हॉस्पिटल घुमा के बंदा वैसे ही मार देते हैं कि बंदा बचेगा क्या। अब इसमें आपको लग रहा है कि उनके दिलों में नफरत है वो पाकिस्तानी पेशेंट के साथ? इंडिया के दिल में देखो नफरत नहीं है, सही है, वो इंसानियत देख रहे हैं। माना उनके पास पैसा यानी कम है। आप थोड़ा सा कुछ चीज़ें देख के आपको ऐसा लग रहा, पहले ऐसा नहीं, पहले हमारे माइंड क्या सेट थे? हमारा माइंड ये था कि हमारे मुसलमानों इंडिया में इतने नफरत है। नफरत है कि हम दिल करता है कि इंडिया आए और हम इनको मार दें, जूती अच्छा, समझे। ये देखिए, और अब अब ये देखो बंदा- इंडिया का ऐसी एक अभी ये देखा है एक बच्चे का कि उसमें दिखाया जा रहा है कि बच्चे का इलाज करा रहे हैं, उन्होंने 10 लाख का बोला, जहाँ 1.5 करोड़ कहाँ और 10 लाख कहाँ, ऊपर का जो बिल बन रहा है, वरना डॉक्टर तो कहते हैं ऊपर यानी का इस बिल बन वीडियो रहा है। से थोड़ा सा शौक हैरत हुई कि यार हाँ, आपको वही। पता था ऐसा कुछ हो रहा है दुनिया में? अब देखो और कंट्री से क्या छोटा सा एक पैकेज बना के उन्होंने इंडिया तक जा चुके हैं। अच्छा, एक और चीज़ जो हम भूल रहे हैं इस वीडियो की कि दिन ज़्यादा हो गए, हाँ लेकिन उन्होंने बिल उसी ऊपर पैकेज नहीं में- बढ़ाया, जबकि पाकिस्तान अगर होता तो उनका बिल कितना डबल ट्रिपल बढ़ जाता दिनों के हिसाब से। हमारे अब पाकिस्तान में कर लो, अगर एक दिन भी ज़्यादा होता है, वो वेंटिलेटर चाहिए भाई, वेंटिलेटर है नहीं, होगा भी तो जानबूझ के कहते हैं नहीं है। और फिर अगर उसके चार्जेस बोलते हैं, कहते हैं भाई इनके इतने चार्ज, अगर आपको बहुत ज़्यादा चाहिए तो इसके चार्ज, अदरवाइज तो है ही नहीं हमारे पास। लेकिन ऊपर सबसे बड़ी चीज़ इसमें ये अगर चीज़ बड़ी दिखाई, पर्ची से कॉल आ जाए ना, फोर्स से कॉल आ जाए तो फौरन वेंटिलेटर जहाँ भी होगा ना निकाल के दे देंगे। तो इन मतलब है कि इन्होंने ये वीडियो देखी तो मुझे तो काफ़ी वीडियोस देख के आइडिया हो गया है कि आप लोगों के दिलों में कोई ऐसी नफरत नहीं है और हमारे यहाँ पे ये सोच है। वो कह रहे हैं ना कि हमारी जंगों में, हमारी किताबों में हम जंग जीते हैं, हाँ। आपकी किताबों में तो ये इंसानियत जीते, इंसानियत मेन चीज़ इंसानियत है। कोई हिंदू मुस्लिम वाला कोई जहन में नहीं अब होना उसने ये चाहिए, तो नहीं बोला ना मैं इंडियन हूँ और आप मुसलमान हो, मैं आपका इलाज क्यों करूँ, हाँ। आप मुस्लिम हो। है ना? तो उन्होंने मुस्लिम को भी देख के इलाज किया, उन्होंने इंसानियत दिखाई ना। हमारे वाले लोग में इंसानियत नहीं दिखाते हैं, ये मानने वाले, ये मानने हैवानी वाले। दिखाते हैं। और अपनों के साथ नहीं दिखाते तो किसी और के साथ क्या दिखाएंगे? और दुश्मनों को तो पहली फुर्सत में मारेंगे। बोले यहाँ आप के लोगों में होगा एकता भी मिलना नहीं है ना। चाहिए। एकता हो तो सबसे बड़ी बात है, एकता हो तो सब मिल बांट के रहें, हर काम अच्छा से अच्छा हो, सही से सही हो। लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ बहुत ही नहीं। ज़बरदस्त वीडियो थी, बहुत इमोशनल थी और बहुत और इसके कुछ इस लिए वीडियो से धन्यवाद। सीखने को मिलता है। दोबारा किसी और वीडियो के साथ आपसे मुलाकात होगी, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।